فرمایا اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون لوگوں کے حساب و کتاب کا وقت قریب آ گیا لوگوں کے امتحان کا وقت ان کے سر پر آ پہنچا وهم في غفلة معرضون لیکن وہ ابھی تک خواب غفلت میں پڑے ہوئے ہیں جیسے مہربان باپ اپنی اولاد سے کہتا ہے کہ بیٹا امتحان سر پر ہے کچھ پڑھ لیجئے تیاری کر لیجئے اللہ رب العالمین شفقت بھرے انداز میں فرماتا ہے اقترب للناس حسابهم کہ لوگوں کے حساب و کتاب کا دن قریب آ گیا وهم في غفلة معرضون لیکن وہ ابھی تک خواب غفلت میں پڑے ہوئے ہیں مکان کی چھت گرنے والی ہے دیوار گرنے والی ہے لیکن مکان والے اس مکان کو چھوڑنے کو تیار نہیں سیلاب